خواتین و حضرات، کسی بھی کام میں سکسیسفل ہونے کے لیے کچھ قواعد و ضوابط کو فالو کرنا نہایت ہی ضروری ہے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ اگر آپ نے اپنے اوپر سیلف اپلائیڈ رولز نہیں رکھے ہوئے تو آپ ایک گائیڈ لائن، ایک پیٹرن، ایک سکسیس روڈ میپ کو فالو نہیں کر سکتے۔ اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں پانچ کی فیکٹرز فار سکسیس، اور یہ میں نے ہارڈ لرنڈ تھرو گڈ اینڈ بیڈ ایکسپیرینسز سیکھے ہیں۔ نمبر ون، ایٹیچیوڈ۔ یہ جب ایٹیچیوڈ کا ورڈ ہے نا، یہ اپنے اندر بے تحاشا ڈسپلنز کیری کر رہا ہے۔ مثال کے طور پہ، اگر آپ کا ایٹیچیوڈ اس لیول پہ نہیں ہے کہ آپ ڈیڈیکیشن، آنیسٹی اور ہارڈ ورک، ان تینوں پہ فوکس نہیں کر رہے، یقین جانے آپ کے کام میں بھی برکت نہیں آئے گی اور آپ کے ڈیزائرڈ ریزلٹس بھی اچیو نہیں ہوں گے۔ ایٹیچیوڈ سیٹس دی ٹون آف یور ورک دوستو۔ ایٹیچیوڈ کا ہونا آپ کے ڈسپلن میں اتنا ضروری ہے کہ جب آپ کی ارلی مارننگ اپروچ ہی کام کی طرف یہ ہو کہ آج میں نے اتنے پروجیکٹس پہ بیڈ کرنا ہے، آج میں نے اتنے پروجیکٹس کو سکسیسفلی ون کرنا ہے، تو یہ جو ورڈ ہے نا ایٹیچیوڈ، یہی آپ کی ٹون سیٹ کرے گا ارلی ان دا مارننگ۔ دن کا سٹارٹ اگر ایک پازیٹیو باڈی ایٹیچیوڈ سے نہیں ہوگا، ایک مثبت سوچ سے نہیں ہوگا، یقین جانے دن کا اختتام بھی اس مثبت سوچ پہ نہیں ہوگا۔ دوسرا کی فیکٹر، ورکنگ انڈر ایزی انوائرمنٹ۔ ارے فری لانسنگ کا تو مزہ یہی ہے کہ آپ اپنے باس ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ آپ اتنے ہی ایزی ہو جائیں کہ آپ ٹائم، ڈیڈ لائنز، جابز ان کو ایزی لے لیں اور آج کا کام کل پہ ٹال دیں۔ یاد ہے وہ خرگوش اور کچھوے والی اگزامپل جس میں کچھوا آخر میں ون کرتا ہے بیکاز ول تھی، ریلیکس نہ ہوئیے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اتنا اپنے آپ کو ریلیکس کیجئے ایمبیانس سے جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں انڈر ون روف، کہ آپ کو کوئی ڈسٹریکشنز نہ ہوں۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے کمرے میں گلاب کی خوشبو کا ہونا، کمرے میں میں نے اپنے دفتر میں فش پونڈ رکھا ہوا ہے چھوٹا سا، مجھے فش کو دیکھ کے اچھا لگتا ہے کہ لائف اور موومنٹ کا ایک فیکٹر نظر آتا ہے۔ اس طرح کی بہت ساری ایگزامپلز ہو سکتی ہیں جو آپ کے انوائرمنٹ کو ایزی کرتی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے خواتین و حضرات کہ آپ اپنے کام میں ہی ایزی اور ریلیکس ہو جائیں اور آج کا کام کل پہ ٹال دیں۔ اسٹے آن دا کلاک، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ گھڑی پہ ٹک ٹکی باندھ کے گھورتے رہیں گھڑی کو، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کام کر رہے ہیں اس کو میئر کیجئے، اس کو اکاؤنٹ فار بنائیے۔ یعنی کہ اگر آپ کا ایک کام دو گھنٹے لیتا ہے، چاہے وہ بیڈنگ ہے، چاہے وہ سروسز کا کام ہے، چاہے وہ پروڈکشن کا فیز ہے، تو حضور والا یہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنی گھڑی کو مارک کر لیں جسٹ لائک اے سٹاپ واچ، اور آپ یہ طے کر لیں کہ اگر اس پرٹیکولر کام کو اتنا ٹائم لینا چاہیے، تو پھر یقین جانیے کہ آپ اپنے آپ کو باؤنڈ کیجئے بائی سٹیئنگ آن دا کلاک، کہ یہ ایک پرٹیکولر ٹاسک، خواہ وہ کچھ بھی ہو، وہ اس ٹائم فریم کے اندر کمپلیٹ ہونا چاہیے۔ دس از اے جرمن فنامنا دیٹ مینس سٹیئنگ آن دا کلاک، وچ مینس ڈوئنگ دا ایکٹیویٹی وین اٹ میٹرز دا موسٹ۔ ہم جب کام کرتے ہیں تو ہمیں ڈسٹریکشنز بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ آپ کو یاد ہے اسکول کے وقت میں وہ انگلش کا ایک لیسن تھا جس میں ڈسٹریکشن کی بات ہوتی تھی، کہ بچہ پڑھنے سے پہلے ہزار چیزوں کے بارے میں سوچتا ہے، میری پینسل نہیں گھڑی ہوئی، میرا ربر نہیں تیار، میری نوٹ بک نہیں تیار، سو اینڈ سو فورتھ، ہزار بہانے۔ یہ ڈسٹریکشنز ہیں خواتین حضرات جب آپ کام کر رہے ہوں۔ تو آج کل کے دور میں سوشل میڈیا،
انسٹنٹ میسجنگ، واٹس ایپ، یہ کام کے وقت ڈسٹریکشن ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یوزفل ٹولز نہیں ہیں، بٹ اف یو آر ڈوئنگ اٹ 24/7، آپ یوٹیوب کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، گانے سن رہے ہیں، فلم دیکھ رہے ہیں، یا آپ دوستوں کے ساتھ بات چیت فون پہ یا ان پرسن ملاقات پہ ہی اپنا ٹائم ضائع کریں، تو پھر یہ ڈسٹریکشنز ہیں، آپ کام نہیں کر پائیں گے. آسان طریقہ یہ کہ وین یو آر ورکنگ، کائنڈلی ٹرن یور فون آف، ڈو ناٹ گو ٹو دا سائٹس وچ مے میک یو لوز یور امپورٹنٹ ٹائم. ریممبر، ٹائم از منی. کمیونیکیشن، ہم بارہا اس بات پہ فوکس کرتے ہیں کہ کمیونیکیشن فری لانس مارکیٹ پلیس میں بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ بھی بزنس انگلش. اگر آپ انگلش نہیں جانتے، لکھ سکتے اور بول بھی نہیں سکتے، تو کسی نہ کسی مقام پہ آ کے فری لانس کریئر میں آپ تنگ ہونا شروع ہو جائیں گے. جب آپ بڈ کریں گے تو آپ کو انگلش میں کرنا پڑے گی، چلیں وہ آپ کسی بھی طریقے سے ریٹن انگلش تو کر لیں گے، لیکن جب آپ کو کلائنٹ کہے گا کہ آئیے اسکائپ یا کسی بھی کمیونیکیشن چینل پہ آ کے میرے سے بات کیجیے، وہاں پہ اسپوکن انگلش آپ کے آڑے آ گئی، تو امپلائر ایک منٹ نہیں لگائے گا آپ کو ریجیکٹ کرنے میں اور موونگ ڈاؤن ٹو اندر فری لانسر ہو کین اسپیک انگلش ویل. کمیونیکیشن کنسائز ہونی چاہیے، کمیونیکیشن ٹو دا پوائنٹ ہونی چاہیے. آپ بات کر رہے ہیں امپلائر کے ساتھ، اگر آپ سمندر کو گوزے میں بند نہیں کر سکتے، تو یقین جانیے آپ کی کمیونیکیشن اسکلس نہیں ہیں. آپ نے ٹو دا پوائنٹ بات کرنی ہے، اور الفاظ کا چناؤ ایسا رکھنا ہے کہ آپ کی بزنس ڈیولپمنٹ افیکٹو ہو. تو ان پانچ کی فیکٹرز ٹو سکسیس کو آپ نے مد نظر ضرور رکھنا ہے. اس کو چپکا دیجئے اپنے کمپیوٹر کی اسکرین پہ یا اپنے ڈیسک پہ، اور ہر روز ان پوائنٹس پہ فوکس کیجئے ٹل دیز پوائنٹس ایکچولی بیکم اے ہیبٹ آف یور لائف.